امام ہشتم کے لیے جب مامون نے سوچا کہ کس طریقے سے ان کو نیچا دکھاؤں، میں جتنا کوشش کرتا ہوں، جتنا ان کی شخصیت کو دبانے کی کوشش کرتا ہوں، اتنا ہی ابھر کے سامنے آتی ہے. کیونکہ قرآن نے بھی کہا ہے نا کہ تو عز و منتشا و تذل و منتشا، تو اللہ نے کہا عزت و ذلت کا نظام میرے ہاتھ میں ہے، جس کے جد کے لیے میں کہہ چکا ہوں ورفعنا لک ذکرک، رسول خدا کے لیے کہ آپ کے ذکر کو میں نے بلند کیا ہے، یہ اس کی آل میں ہے، ان کا ذکر ہمیشہ بلند رہے گا. تو اب اس نے کہا کہ پوری دنیا کے جتنے ادیان ہیں، سارے ادیان کے جو سب سے بڑے بڑے ماہر ہیں ان کو جمع کر لو، سب کو بلا لو. کہا کیوں، کیا ہوگا؟ کہا بھائی میں بتاؤں گا نا، سب کو کہو تیاری کر کے آئیں، جو سب سے قابل دنیا کے اندر علماء ہیں یہودیوں کے ان کو بلا لو، جو چیف ربائے تھا یعنی رسول، اس کو یعنی رسول جالوت، اور پھر ان کا اسقف اعظم جس کو کہتے ہیں آپ لوگ آرچ بشپ یا پوپ کا، عیسائیوں کے سب سے بڑے جو علماء ہیں ان کو جمع کر لو، جو ہندوؤں کے سب سے بڑے علماء ہیں، مجوسیوں کے، کا جتنے ادیان عالم ہیں سب کے سب سے قابل علماء کو جمع کر کے بلا لو. کہا جب سب آ جائیں گے نا تو میں امام رضا سے مناظرہ کرواؤں گا، پھر ذرا جو بھی شیعوں کا وہ ہے ایمان، وہ پھر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، سب جمع ہونے لگے. کہا لیکن کانوں کان امام رضا کو خبر نہ ہونے دینا، وہ بھی تیاری شروع کر دیں گے. تو اب سب کے سب خاموش رہتے تھے، دربار میں کبھی ڈسکس نہیں ہوتا تھا کہ علماء آنے والے ہیں. جب ایک دن سارے کے سارے بڑے بڑے ماہرین سب ادیان کے علماء جمع ہو گئے، ایک مرتبہ سب کا جمع ہونا تھا، ایک مامون نے کہا جاؤ، ایک آپ نے خادم سے کہا جاؤ جا کے ہمارے ولی عہد کو بلا کے لے آؤ. جیسے ہی وہ خادم گیا، بڑا گھبرایا ہوا پہنچا، وہ چھپا ہوا ماننے والا تھا، اس نے کہا کہ مولا آپ کو مامون نے بلایا ہے. امام نے کہا بلایا مجھے ہے، گھبرایا وتو ہے. کہا مولا وہاں وہ مناظرہ کرنے کے لیے سارے علماء جمع ہو گئے ہیں. امام نے کہا تجھے اپنے امام کے علم پہ شک ہے کیا؟ کہا نہیں مولا، آپ کے علم پہ کوئی شک نہیں ہے، مجھے یقین ہے، لیکن یہ جو مناظرہ کرنے والے ہیں نا، یہ بات کو بڑا گھما کے ٹیڑھا میڑھا کر کے پیش کرتے ہیں، تو یہ آپ کو بہت زیادہ کنفیوز کرنے کی کوشش کریں گے. امام نے کہا سن، چہرہ میرا نہیں مامون کا دیکھنے والا ہوگا، جب میں ہر عالم کو اسی کی زبان میں اسی کی کتاب سے جواب دوں گا. کہا کہ میں ہر عالم کو اسی کی زبان میں اس کی کتاب سے جواب دوں گا. کہا بس چلو. ایک مرتبہ سب کے سب بڑے افتخار کے ساتھ امام کے ساتھ چلنے لگے. اچھا امام آئمہ نے ہمیشہ کہا کہ ہمارے لیے تخت مت لگانا، ہم رسول خدا کی ذریت سے ہیں، ہمارے لیے ممبر لگایا کرو. ہمارے جد نے ممبر دیا، تخت کے ماننے والے نہیں ہیں، ہم ممبر کے ماننے والے ہیں. ایک مرتبہ امام رضا ہمارے لیے ممبر لگایا کرو، ہمارے جد نے ممبر دیا، تخت کے ماننے والے نہیں ہیں، ہم ممبر کے ماننے والے ہیں. ایک مرتبہ امام رضا کے لیے ممبر لگایا گیا، جیسے ممبر لگایا تو مامون نے فوراً کہا فرزند رسول، یہ پتہ نہیں کہاں سے کچھ علماء آ گئے ہیں. یہ نہیں کہا کہ میں نے دعوت دی ہے، یہ کچھ علماء آ گئے ہیں، کچھ سوالات کرنا چاہ رہے ہیں، اگر آپ مناسب سمجھے تو جواب دے دیجئے. امام نے کہا کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. تو سب لوگوں نے کہا، امام نے کہا آپ لوگ پہلے سوال کریں گے یا میں پہلے سوال کروں؟ کہا آپ کو اتنا یقین ہے اپنے علم پہ؟ یہ پورا دربار بھرا ہوا ہے، یہ سارے سوال کرنے بڑے بڑے علماء جمع ہو گئے ہیں، آپ کو اتنا یقین ہے؟ امام نے کہا جو علم لدنی کا مالک ہوتا ہے اسے شک نہیں ہوتا. بس ایک مرتبہ امام ہشتم سے کہا کہ دیکھیے ہم لوگ تو بہت زیادہ ہیں، جب تک ہم ایک ایک سوال کریں گے بہت وقت گزر جائے گا، آپ خود ہی سب سے ایک ایک سوال کر لیجئے. تو امام نے کہا ٹھیک ہے. امام نے دیکھا کون سی چیز کہاں پہ صحیح نہیں ہے، تو اصول دین کی جو ترتیب ہے وہ امام رضا نے دی ہے. امام نے کہا پہلے توحید ہے، اسی طرح سے پھر عدل و نبوت ہے، امامت ہے، قیامت ہے. تو امام نے دیکھا توحید کا مسئلہ کہاں پہ درست نہیں ہے. دیکھا عیسائیوں میں، عیسائی کہتے تھے کہ تین خدا ہیں، تثلیث کے قائل تھے، جو کہتے تھے اللہ ہے، اللہ کا بیٹا ہے اور روح قدس ہے. آپ لوگوں کے ذہن میں ہے نا، تو اللہ، اللہ کا بیٹا اور روح قدس، تو وہ کہتے تھے اللہ ابن اللہ، حضرت عیسیٰ ابن اللہ، وہ کہتے تھے اللہ کا بیٹا. ابن کہتے ہیں بیٹے کو، ابن اللہ یعنی اللہ کا بیٹا، تو کہتے تھے اللہ ہے، اللہ کا بیٹا اور روح قدس. تو امام نے کہا کہ عیسائیوں سے مخاطب ہوئے، اب مجمع کی توجہ میرے ساتھ رہے، میں تیسے چلتا رہوں گا. امام عیسائیوں سے مخاطب ہوئے اور ان کا جو آرچ بشپ تھا، وہ جو سب سے قابل لوگ تھے، سارے ان کے پادری کھڑے تھے. امام نے کہا کہ میں بھی حضرت عیسیٰ کو مانتا ہوں، وہ ایک نبی تھے، صاحب کتاب تھے، صاحب شریعت تھے، صاحب امت تھے، اللہ کے برگزیدہ نبی تھے، اللہ نے معصوم بنا کے بھیجا تھا، میں ان کی نبوت کا قائل ہوں. حضرت عیسیٰ معصوم تھے، لیکن ایک کمی تھی، حضرت عیسیٰ نماز روزے کے چور تھے. بس یہ جملہ کہنا تھا کہ ایک مرتبہ عیسائی پادریوں کو آگ لگ گئی. انہوں نے کہا کہ آپ کو کس نے کہا کہ آپ عالم ہیں؟ جناب عیسیٰ نے پوری زندگی
کبھی رات میں بستر نہیں بچھایا، پوری رات تہجد کی نماز پڑھتے تھے، پوری زندگی کبھی دن میں دسترخوان نہیں لگایا، ہمیشہ پوری زندگی روزے سے رہے۔ جس نے پوری زندگی روزے رکھے، پوری زندگی رات میں نمازیں پڑھی، آپ نے اس کے لیے اتنا بڑا جملہ تہمت لگا دی کہ وہ نماز روزے کا چور تھا، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ تو امام نے کہا اچھا تو تم مانتے ہو کہ وہ نماز روزہ کرتے تھے؟ کہا ہاں، پوری زندگی نماز روزہ کرتے رہے۔ تو امام نے کہا نماز اور روزہ کیا چیز ہے؟ کہا عبادت ہے، اور کیا ہے؟ امام نے کہا جو عبادت کرتا ہے وہ ابن نہیں ہوتا، عبد ہوتا۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہا یہ نماز و روزہ عبادت ہے، جو بھی عبادت کرتا ہے وہ عبد ہوتا ہے، ابن نہیں ہوتا۔ اردو میں کہہ دوں، جو بھی عبادت کرتا ہے وہ بندہ ہوتا ہے، بیٹا نہیں ہوتا۔ تو پھر تم بیٹا کیوں کہتے ہو؟ امام نے کہا اب تیرے سوال کی باری، میں نے تو اپنا سوال کر لیا، اب تیرے سوال کی باری۔ اس نے کہا مجھ نے مجھے سوال کے قابل چھوڑا کہاں ہے؟ اب آپ نے جس سے کرنا سوال کیجیے، مجھے کوئی سوال نہیں ہے آپ سے، توجہ ہے لوگوں کے میرے ساتھ۔ تو ایک مرتبہ امام نے جب توحید کا مسئلہ کلیئر کر دیا تو فوراً یہودیوں کی طرف متوجہ ہوئے، یہودیوں سے خطاب کیا، کہا بھائی راسل جالوت سے کہا، ان کے ربائز کہلاتے ہیں، انگریزی میں ربائے کہتے ہیں۔ تو امام نے فوراً راسل جالوت سے کہا کہ کیا بات ہے، تم جناب موسیٰ تک سارے انبیاء کو مانتے ہو لیکن بعد والے انبیاء کو نہیں مانتے؟ تو انہوں نے کہا کیونکہ بعد والے انبیاء نے ویسے معجزات نہیں دکھائے جیسے جناب موسیٰ نے دکھائے تھے۔ امام نے کہا نہیں، بلکہ ان سے بڑھ کے بھی معجزات دکھائے ہیں۔ تو کہا کہ کیونکہ جناب موسیٰ کے دو معجزات تھے، ایک ید بیضا تھا، اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے تھے نکالتے تھے اس میں نور نکلتا تھا، دوسرا ان کا عصا تھا، جب پھینکتے تھے اشتہا میں بدل جاتا تھا۔ تو کہا دو معجزات تھے۔ تو کہا کہ بعد والے انبیاء نے تو ان سے بڑھ کے معجزات دکھائے ہیں، کہ جیسے جناب عیسیٰ مردے کو زندہ کر دیا کرتے تھے، اور جناب ختمی مرتبت نے تو جتنے سارے انبیاء نے معجزات دکھائے اس سے زیادہ چاند کے دو ٹکڑے کر دیے۔ تو یہودی عالم نے فوراً کہا کہ نہیں، لیکن یہ معجزات تو ہم نے دیکھے نہیں ہیں، ان لوگوں نے بتائے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی؟ اس کا جواب سمجھ میں آیا؟ اس نے کہا یہ معجزات ہم نے خود نہیں دیکھے ہیں، ان لوگوں نے بتائے ہیں۔ امام نے کہا اچھا تو حضرت موسیٰ کے معجزات تو نے خود دیکھے؟ کہا نہیں، خود نہیں دیکھے، مستند کتابوں میں آئے ہیں۔ امام نے کہا یہی مستند کتابوں کے اندر میں تجھے دکھاتا ہوں کہ سارے کے سارے معجزات۔ کہا کہ کہاں پہ؟ مثال کے طور پہ۔ امام نے کہا ذرا توریت اٹھا، میں ذرا پڑھنا شروع کرتا ہوں، مجمع کو بتا میں درست پڑھ رہا ہوں یا غلط پڑھ رہا ہوں۔ تو وہ بہت دور کھڑا تھا، ایک مرتبہ اس نے توریت کو کھولا، امام نے کہا جہاں سے تو نے کھولی ہے نا، دائیں طرف کی پہلے صفحے کی جو آیت ہے عبرانی زبان کے اندر میں تلاوت کر رہا ہوں، ذرا مجمع کو بتا میں صحیح تلاوت کر رہا ہوں یا غلط تلاوت کر رہا ہوں۔ اس نے وہاں کھڑے کھڑے سننا شروع کیا، ایک صفحہ سننے کے بعد کتاب کو بند کیا، کہا آپ وہاں بیٹھے ہیں میں یہاں کھڑا ہوں، آپ کو وہاں بیٹھ کے کیسے معلوم میں نے کون سا صفحہ کھولا؟ امام نے کہا اگر میں یہاں سے نہ بتاؤں تو نے کون سا صفحہ کھولا تو میں حجت خدا ہی نہیں۔ کہا کہ یہ آپ بتائیے کہ وہاں سے بیٹھ کے کیسے دیکھ لیتے؟ امام نے کہا تو جون سا صفحہ کھولے گا، جہاں سے کھولے گا، جس صفحے کو کھولے گا میں بتاؤں گا کہ صفحہ کیا لکھا ہے، کون سی آیت ہے۔ کہا کہ اے لوگو، ایہو الناس، اس یہودی عالم نے کہا کہ ایہو الناس، اے لوگو، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ توریت کی مجھ سے بہتر تلاوت فرماتے ہیں، اور اگر روئے زمین پہ کوئی حجت خدا ہے تو وہ یہی ہے۔ امام نے کہا ایک مرتبہ صفحے کو کھول، تم نے کہا ہے کہ میں تمہاری کتابوں سے دکھاؤں۔ حضرات سارے مجمع کی توجہ ہو، کتاب التوحید کا جہاں پہ سے میں نے یہ مناظرہ لیا ہے نا، شیخ صدوق نے وہاں پہ مناظرہ لکھا ہے، میں اس کا انگریزی میں ترجمہ کر رہا تھا۔ جب ترجمہ کر رہا تھا نا تو میں نے فوراً سوچا یہ عربی کے اندر امام نے مناظرے میں کہا، ہماری حدیث کی کتاب میں آیا ہے، ابھی تک توریت انجیل زبور باقی ہیں لیکن ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، ان میں تحریف کر دی گئی ہے۔ تو میں نے سوچنا شروع کیا، خدا کی قسم، مصطفیٰ کی قسم، مرتضیٰ کی قسم، علی ابن موسیٰ رضا کی قسم، میں سوچ یہ رہا تھا کہ امام نے 1250 سال پہلے توریت سے یہ حوالہ دیا ہے، آج کی توریت میں ہے یا نہیں ہے،
جس میں تحریف ہو چکی ہے. جب میں نے تلاش کرنا شروع کیا تو موجودہ تورات میں gospel.com کے اندر جب میں نے ویب سائٹ پہ دیکھا کتاب کو تورات کو حاصل کیا تو 1250 سال بعد آج بھی وہ آیات تورات میں باقی تھی جو امام رضا نے 1250 سال پہلے بتائے تھے. میں ایسے امام کی امامت کا قائل ہوں جن کی نگاہیں 1200 سال بعد دیکھ کے بتا دیتی ہیں کون سی نشانیاں نکال لی جائیں گی کون سی باقی رہیں. تو حضرات آج میں نے دیکھا وہ آیات نکلی. میں آیات پیش کرنا چاہتا ہوں وہاں سے, آپ لوگ سننا چاہیں گے حضرات؟ حضرات اس وقت امام علیہ السلام نے کہا کہ ذرا تورات کی اس صفحے کو کھول, حبقوق جو کتاب کا جو ان کے جیسے ہمارے سورے ہوتے ہیں تو حبقوق کو کھول. اس نے کھولا کہ اچھا کون سی آیت؟ امام نے کہا یہ آیت نکال. اس نے آیت نکالی کہا فرمائیے یہاں پہ کہاں پہ علامت ہے. امام نے کہا میں بتانا شروع کرتا ہوں, جناب موسیٰ سے اللہ نے تورات کے اندر کہا ہے, وَتَجَلَّ رَبُّكَ عربی کے اندر کہا تھا. میں انگریزی ترجمہ بھی پیش کر سکتا ہوں لیکن وقت نہیں ہے. امام نے کہا اینڈ یور لارڈ شوڈ یور مینیفیسٹیشن, یہ عربی انگریزی کے ترجمے کے اندر جو موجودہ گوسپل کے اندر موجود ہے, کہ آپ کے رب نے اپنی تجلی کو کوہ تور پہ, ماؤنٹ سینائی کوہ تور پہ اپنی تجلی کو بھیجا. کہا اپنی تجلی کو کوہ تور پہ بھیجا. امام نے کہا یہ جو کوہ تور ہے ماؤنٹ سینائی ہے, کہا یہ کوہ تور پہ کس پہ وہی آئی ہے؟ سب نے جواب دیا جناب موسیٰ پہ. امام نے کہا اسی آیت کے بعد والی آیت کے اندر ہے, وتجلی ربک علی جبل سعیر, اللہ نے ماؤنٹ سائر جبل سعیر پہ, جبل سعیر پہ اس پہاڑ پہ جس کا نام سعیر ہے اپنی وحی کو بھیجا. یہودیوں سے پوچھا تم بتاؤ, کہا ہمیں نہیں معلوم. عیسائیوں سے کہا تمہیں معلوم ہے؟ کہا آپ بتائیے آپ بہتر جانتے ہیں. کہا جبل سعیر پہ جناب عیسیٰ پہ وحی آئی تھی. کہا اس کی آخری آیت کے اندر حصہ ہے, وَتَجَلَّ رَبُّكَ, اور آخری مرتبہ اے موسیٰ آپ کے رب نے اپنی تجلی کو جو بھیجا ہے اللہ جبل فاران, ماؤنٹ فیرن انگریزی میں ترجمہ تھا, جبل فاران پہ بھیجا ہے. کہا جانتے ہو پوری دنیا میں صرف ایک پہاڑیوں کا سلسلہ ہے جسے جبل فاران کہا جاتا ہے, اور وہ مکے کی پہاڑیوں کا سلسلہ ہے. انہی جبل فاران کے اندر ایک غار ہے جس کا نام غار حرا ہے. پوری دنیا میں صرف ایک محمد مصطفیٰ گزرے ہیں جنہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ غار حرا میں مجھ پہ وحی نازل ہوئی ہے. کہا یہ تمہاری تورات کے اندر لکھا ہے. ایک مرتبہ اس نے گھبرا کے سوال کیا, کہا یہ ہماری تورات میں ہے, میں پڑھتا بھی رہا ہوں لیکن کبھی غور نہیں کیا, یہ آپ کو کیسے معلوم ہے؟ امام نے کہا آگے جا کے دیکھ وہاں پہ لکھا ہے کہ جس طرح سے موسیٰ کے 12 نقیب ہیں, وبعثنا فیہم اثنا عشر نقیبا, جس طرح سے اثنا عشر نقیبا, جس طرح سے 12 قبیلوں کے 12 نقیب ہیں, جناب موسیٰ کے لیے 12 نقیب ہیں. کہا اس آخری پیغمبر کے 12 وصی ہوں گے. کہ یہ آپ کو سارا کیسے معلوم ہے؟ کتاب تو ہماری ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ قرآن کو مانتے ہیں, ہماری کتابوں میں تحریف ہو گئی ہے. امام نے کہا وہ جو 12 لکھے ہیں نا ان میں 8واں میں ہوں. امام نے کہا وہ جو 12 وصی ہیں ان میں سے 8واں میں ہوں. تو جس معجزے کا کہے گا میں وہ معجزہ دکھانے کے لیے تیار ہوں. کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں حجت خدا ہے تو یہی ہے. حضرات پھر امام علیہ السلام نے سب کے ساتھ مناظروں میں جوابات دیے, سب لوگ سنتے رہے, سب کو جوابات ملے. ایک مرتبہ مامون نے کہا بہت ہو گیا, لوگوں نے ہمارے ولی عہد کو تنگ کرنا شروع کر دیا, میں جا رہا ہوں. جیسے اس نے چہرہ بنا کے اترنا شروع کیا امام نے مسکرا کے اپنے شیعوں کو دیکھا. کہا میں نے کہا تھا نا چہرہ میرا نہیں اس کا دیکھنے والا ہوگا. تو ایک مرتبہ سب کے سب شیعہ بہت خوش ہوئے, کہا کہ مولا آج آپ نے ہماری آبرو رکھ لی. کہا کہ نہیں, یہ دین ہے خدا کو ضد ہے کہ کبھی بھی حق جھکنے نہ پائے. سب کے سب ایک مرتبہ بڑی تیزی سے منتقل ہونے لگے پورے کے پورے عالم اسلام میں. پہلی مرتبہ ایران کے اندر تشیعوں نے اپنی جڑیں پکڑنا شروع کی. سب کے سب بڑی تیزی سے گرویدہ ہوئے. امام علیہ السلام کو 8ویں امام کو عالم آل محمد کہا جاتا. 8ویں امام کا لقب ہے عالم آل محمد. 9ویں امام سے پوچھا کہا مولا آپ کے بابا کو عالم آل محمد کیوں کہتے ہیں؟ کہا کیونکہ جتنا انہیں مناظروں کا موقع ملا کسی کو نہیں ملا. اور جتنے بھی دیکھیں, میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا نا کہ اسلام میں 73 فرقے جن میں سے 13 خود شیعوں میں بنیں گے باقی دوسروں میں, تو 13 فرقے. کہا کہ دیکھو جتنے بھی شیعوں میں فرقے بنے ہیں نا میرے بابا سے پہلے بنے ہیں. میں نے جملہ پیش کر دیا کہ انہیں عالم آل محمد اس لیے کہا جاتا ہے کہ میرے بابا, جو بھی میرے بابا کی امامت کا قائل ہے وہ 8 کی نہیں 12 کی امامت کا قائل ہے. کہ جتنے پہلے فرقے بن گئے لیکن میرے بابا نے اتنے مناظرے کیے کہ تمام کے تمام فرقوں کو پھر 12 تک پہنچایا ہے. گزشتہ ائمہ کو کسی نے مہلت نہیں دی, ان کو
بند کر کے رکھا، زندانوں میں رکھا، اپنے گھروں میں محدود کیا، ہاؤس اریسٹ رکھا، لیکن آٹھویں امام کو ولی عہد بنانے کے بعد، آپ نے دیکھا نا بہت سے لوگ کہہ رہے تھے امام نے ولی عہدی قبول کیوں کی ہے، امام نے کہا آپ سمجھ میں آیا کہ ولی عہدی کے اندر بھی اللہ نے ایک راز چھپا رکھا تھا، مجھے موقع ملتا رہا میں آل محمد کا تعارف کرواتا رہا۔ سلوات پڑھیں گے امام رضا کے خوش نوبی کے ساتھ، رحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.